اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ سب لوگوں کی بڑی مہربانی جتنے مشران بیٹھے ہیں جتنے بزرگ بیٹھے ہیں ایلڈرز بیٹھے ہیں سب سے پہلے میں سٹارٹ کروں گا کہ ابھی جو ہمارا انسپیکٹر جنرل ہے موزم جا صاحب ابھی جو ہمارے نئے آئی جی صاحب ہیں جنہوں نے ابھی چارج اسیوم کیا ان کا ایک میسج ہے ہمیں جو انسٹرکشنز آئی ہیں وہ میں آپ لوگوں کو صرف شیئر کرنا چاہتا ہوں آپ لوگوں کے ساتھ میں بتانا چاہتا ہوں پھر اس کے بعد میں آگے اپنی بات کنٹینیو کروں اس کا یہی ہے اس کا جو ہمارا جو کمانڈر ہے اس کا یہی مین موقف ہے کہ یہ دشمنی ختم کریں آپس میں لوگ لڑائیاں ختم کریں ان کی آپس میں لوکلز کو انوالو کریں ایلڈرز کو انوالو کریں علماء کو انوالو کریں مشران کو انوالو کریں بیچ میں بزرگوں کو بیچ میں انوالو کریں ڈی آر سی کو افیکٹو بنائیں ڈی آر سی کے جتنے ممبرز ہیں وہ بھی مشران ہیں آپ لوگوں کے بیچ سے ہیں جس طرح یہ جرگہ ہے اس طرح لوگوں کو ایکٹیو کریں انوالو کریں اس کے اندر تاکہ ان کی دشمنیاں آپس میں ختم ہو تاکہ ان کی نسلیں آگے بڑھ سکے تاکہ ان کے بچے آگے پڑھ سکے تاکہ ان لوگوں کو اپنا گاؤں نہ چھوڑنا پڑے تاکہ یہ جگہ چھوڑ کے کسی اور جگہ پہ نہ چلے جائیں اس کو بے گھر نہ ہونا پڑے اپنا ضلع نہ چھوڑنا پڑے یہ چیز ختم کریں لوگوں کو آپس میں ملائیں یہ اس کا میسج ہے اور اس کو اگر میں نے اس کو میں ان کے اس میسج کو میں اکیلا امپلیمنٹ نہیں کر سکتا ہوں اگر آپ لوگ میرے ساتھ نہیں ہوں اگر آپ مشہران آپ بزرگ میرے ساتھ نہیں ہوں گے نا تو میں ان کو اکیلا اس کے میسج کو ہم وہ منوان ان لیٹر اینڈ اسپرٹ اس کو نہیں کر سکتے